اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم یا علی مدد۔ مومنین و مومنات کی خدمت میں اسم اعظم کا آج ایک بے انتہا مجرب اور جلالی ترین وظیفہ عمل لے کر آئے ہیں۔ اسم اعظم کے اس مجرب ترین وظیفہ عمل کو مومنین نے خصوصی طور پر 27 صفر 27th of صفر کے پورے دن میں کسی بھی وقت نصف شب تک کر لینا ہے۔ خداوند متعال بحق محمد اور آل محمد اس جلالی اسم اعظم کے صدقے میں مومنین و مومنات کی ہر حاجات کو اپنی بارگاہ میں فوراً کے فوراً قبول و مقبول کر دے گا۔ ہر بلا، مصیبت، آفت، پریشانی اور ناگہانی اور کن کی زندگی سے خاتمہ کر دے گا۔ ہر بند دروازے کو کھول دے گا اور اس کو روزی میں بے پناہ برکت اور وسعت عطا کرے گا۔ بس مومنین نے کرنا یہ ہے کہ 27 صفر 27th of صفر کے پورے دن میں کسی بھی وقت نصف شب تک جب بھی آپ کو فرصت کے لمحات ملے، آپ نے باوضو ہونا ہے، اور باوضو ہونے کے بعد آپ نے قبلہ رخ بیٹھ کر محمد اور آل محمد پر اول و آخر 3-3 مرتبہ 3-3 times درود بھیجنے کے درمیان میں ایک تسبیح 100 times 100 مرتبہ اس ذکر کی تلاوت کرنی ہے، اور وہ ذکر ہے یا اللہ ہو یا غیاث المستغیثین، یا اللہ ہو یا غیاث المستغیثین۔ اور خداوند متعال کو محمد اور آل محمد کے جلالی اسم اعظم کا واسطہ دے کر اپنی حاجات کو طلب کرنا، مشکلات کے دور ہونے کی دعا کرنی ہے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم اجمعین۔